الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ والناس اجمعین اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ امید ہے آپ سے بخیر عافیت ہوں گے۔ الحمدللہ، کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ اور الحمدللہ بالکل ٹھیک۔ چلیے میں ورڈز بتاؤں گی۔ ہم نے کل واحد تثنیہ جمع کی کئی سارے الفاظ کی، تو پہلے میں آپ کو پوچھوں گی، آپ لوگ ہینڈ ریز کیجیے کہ پارٹیسپیشن ایزی ہو جائے، ادروائز مکس ہو جاتا ہے پر پتہ نہیں چلتا کہ اسٹوڈنٹ کو آ رہا ہے کس کو نہیں۔ جی سسٹر مہناز۔ وعلیکم السلام۔ لیسن درسن 2 lessons درسان many lessons دروسن شاباش۔ house بیتن 2 houses بیتان بیوتن بیوتن شاباش۔ mosque مسجد مسجدان مساجد شاباش۔ door باب بابان ابواب شاباش۔ book کتاب کتابان کتب بارک اللہ فیک۔ نیکسٹ ہے ادیبہ۔ پین قلم قلمان اقلام مفتاح مفتاحان مفاتیح ٹیبل مکتب مکتبان مکاتب مکا تبو شاباش۔ مکاتب بیڈ سریر سریران سرور چیئر کرسی کرسیان کراسی بارک اللہ فیک۔ نیکسٹ ہے سسٹر خنسا۔ جی شرٹ قمیصن قمیصانی قمصان سٹار نجم نجمانی نجوم ڈاکٹر طبیب طبیبانی اطباء بوائے ولد ولد ولدان اولاد اسٹوڈنٹ طالب طالبان طلاب بارک اللہ فیک۔ نیکسٹ ہے سسٹر سارا۔ جی مین رجل رجلان رجال ٹریڈر تاجر تاجران تجار ڈاگ ستن ستان غلط، ڈاگ از کلبن کلبن کلبانی کلبن کلابن کلبن کلبانی کلابن کیٹ ستن ستان ستان شاباش۔ ڈونکی حمارانی امور ہاں جی بارک اللہ فیک۔ نیکسٹ ہے سسٹر سعدیہ۔ جی میم۔ ہارس حمارن حمارانی حمرن یا حمیرن نہیں، وہ ڈونکی کو کہتے ہیں ہارس۔ حسان حسانانی حسنن
शाबाश. Camel. जमलुन जमलानी जिमालुन शाबाश. Cock. दिकुन दिकानी दुयुकुन Teacher. मुदर्रिसुन मुदर्रिसानी मुदर्रिसूना Handkerchief. मुंदिलुन मुंदिलानी मुंदिलुन Mindilun. मिंदिलुन Mindilani. Manadilu. Stone. हजरुन हजरानी हिजारुन शाबाश. बरकला. यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन? मैम दुक्तूर की जमा क्या होती? किसकी? मैम दुक्तूर प्रोफेसर. दुक्तूर लफ्ज मैंने छोड़ दिया था just because it is a little जी मैम. difficult. दुक्तूर की जमा आती है दकातिर. दकातिरा. तो डिफिकल्ट है इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया था. शुगर एंड मिल्क नाउन सिंगुलर के लिए भी वो यूज होता है, प्लूरल में भी वो यूज होता है. तो हम ऐसे हो सकता है हम कहेंगे पैक ऑफ मिल्क एंड देन वी विल से पैकेट्स ऑफ मिल्क. तो पैकेट्स वगैरह चेंज हो जाएगा मगर मिल्क जो है वो सेम रहेगा. उसके पहले वाला जो है चेंज हो जाता है. इसी तरीके से अ बैग ऑफ शुगर, मेनी बैग्स ऑफ शुगर, तो शुगर जो है वो सेम रहेगा. तो दकातिरतुन इसकी जमा आती है और दुक्तूरुन दुक्तूरानी इसकी तस्निया. ठीक है. हैंड राइटिंग आ जाती है आप लोग को मेरी समझ? जी मैम. ठीक है. कभी कभार पेन ठीक से नहीं चलता है तो वजह से बीच में गड़बड़ हो जाती है. चलिए. मैंने कल ये पीडीएफ शेयर किया था बुक का, आप लोगों ने देखा? जी मैम. वर्ड मीनिंग में इसी से ले रही हूँ. बाद में मैं आपको इंशाल्लाह इस बुक से भी चैप्टर्स जो है पढ़ा दूंगी. यानी जब आप लोगों की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी इंशाल्लाह फिर आप देखोगे कि आप लोगों को बुक जो है खुद से पढ़नी आ रही है. एक चीज होती है या तो हम पहले कोई बुक पढ़ना स्टार्ट कर देते हो, फिर हम इस तरीके से लैंग्वेज सीखते हैं कि हम सिर्फ वो बुक पढ़ पाते हैं. दूसरा होता है कि लैंग्वेज सीखना और उसके बाद आपके सामने कोई भी बुक आ जाए जिसमें वो बेसिक रूल वगैरह सब हो, फिर आपको वो बुक भी पढ़नी आ जाए, उसके अलावा की बुक्स भी पढ़नी आ जाए. अब आज हम मजीद वर्ड मीनिंग्स नहीं करेंगे. अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने 25 वर्ड मीनिंग्स याद कर लिए हैं, मोर देन एनफ फॉर नाउ. अभी हम थोड़ा शिफ्ट करेंगे. कुछ बेसिक रूल्स रेगुलेशंस है जो आप लोगों को मालूम होनी चाहिए. एक होता है हमारे पास लफ्ज एराब और दूसरी हमारे पास लफ्ज होती है हरका. एराब जो है ये लास्ट का जो साउंड होता है, लास्ट का जो साउंड होता है उसे कहते हैं. एंड जितने भी एक वर्ड में परमानेंट साउंड्स होते हैं उनको हम हरका कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लफ्ज है कि बुन. वी कैन ऑल्सो से कि बन एंड वी कैन ऑल्सो से कि बिन. तो ये जो कभी इस पे बुन आ रहा है, कभी इस पे बन आ रहा है और कभी इस पे बिन आ रहा है, तो ये जो चेंज हो रहा है ये
کہاں پہ ہو رہا ہے؟ لاسٹ والا ساؤنڈ ہے نا. تو اسی لاسٹ والے ساؤنڈ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اعراب. اینڈ جو اسی میں ہے جیسے کتابن، چاہے کتابن ہو، کتابن ہو یا کتابن ہو، کاف پہ ہمیشہ کیا ہے؟ ایک ہی ساؤنڈ. اور تا پہ بھی ہمیشہ کیا ہے؟ سیم ساؤنڈ. تو یہ جو سیم ساؤنڈ رہتا ہے چاہے کچھ بھی ہو، کتاب کتاب ہی ہے، کتاب بن ہو، کتاب بن ہو، کتاب بن ہو، کاف پہ کے اور تا پہ تا کی تا، تو یہ جو ہے سیم ہے. تو اس لاسٹ والے لیٹر کے بغیر ٹھیک ہے جو باقی ہوتے ان کو ہم کہتے ہیں حرکہ. حرکہ آر پرماننٹ ان نیچر. ٹھیک ہے، حرکت جو ہے وہ پرماننٹ ان نیچر ہوتی ہے، اور اعراب جو ہے یہ چینج ان نیچر ہے ان عرب. اعراب جو ہے لاسٹ میں جو لاسٹ والے ساؤنڈز ہوتے ہیں یہ چینج ہو جاتے ہیں. اب کب چینج ہوتا ہے، کس میں چینج ہو جاتے ہیں؟ اس کی رولز ہے کہ ود ان سینٹینس یہ کہاں پر آئے گا، اس کے بیسس پہ یہ چینج ہو جائے گا. اینڈ اس کے چینج ہونے کی وجہ سے میننگ چینج ہو جاتا ہے. کتابن، کتابن، کتابن ود ان سینٹینس، ایسے نہیں، ایسے تو سیم ہی چیز ہے. پلس آپ یاد رکھیں گے کہ عربک میں 3 ٹائپ کے ساؤنڈز ہیں. یہی ہے، یہ یا تو ڈبل ہوتا ہے یا سنگل ہوتا ہے. یہ یا تو ڈبل ہوتا ہے سنگل ہوتا ہے، اور یا تو ڈبل ہوتا ہے سنگل. بٹ دس ون از اے جنرل ساؤنڈ. اینڈ یہ دو جو ہے نا یہ ود ان سینٹینس یوز ہوتے ہیں. یعنی اگر آپ کو نارملی ایک لفظ کہنا ہے، یو ہیو ٹو سی اے بک، آپ اسے کتاب بن یا کتاب بن نہیں کہیں گے جب ہمیں کسی کو سکھانا ہو. ضروری ہے کہ ہم اسے کس کیٹیگری میں لیں گے؟ کتابن کی کیٹیگری میں ہم لیں گے. اسے جتنے بھی ہم نے ابھی تک سارے ورڈز پڑھے ہیں وہ اسی طریقے سے پڑھے، کتابن، قلمن، مفتاحن. کیوں؟ کیونکہ ان جنرل ہمارے جو ورڈز ہیں بائی ڈیفالٹ عربک میں اسی ساؤنڈ پہ آتے ہیں. انلیس اینڈ انٹل وہ ایک سینٹینس میں داخل نہیں ہو جاتے ان کا اعراب چینج نہیں. سمجھ آئی؟ یس میم. ٹھیک ہے. اب ان حرکات کے، ان اعراب کے نا کچھ نام ہے. ان کو ہم حرکہ بھی کہہ سکتے ہیں، اعراب بھی کہہ سکتے ہیں. بٹ اعراب یوزلی ہم کہیں گے جب یہ ورڈ کے اینڈ پر ہوں گے تو اینڈ ود ان سینٹینس ہم کہیں گے اس کا اعراب کیا ہے، یعنی بن ہے، بن ہے، بن ہے، کیا ہے وہ اعراب ہے، تب ہم کہیں گے. ایسے نارملی آپ اس کو حرکات بھی کہہ سکتے ہیں، آپ اس کو اعراب بھی کہہ سکتے ہیں. عربک میں اس کو پرٹیکولرلی ضبط کہتے ہیں. ضبط، اعراب کو ضبط کہا جاتا ہے. دیٹ مینس دا لاسٹ ساؤنڈ. اب پہلا والا جو ساؤنڈ ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے. ٹھیک ہے، اسے عربک میں کہتے ہیں ہم ضمہ. ضمہ، اس کو ضمہ کہتے ہیں. اینڈ جس ورڈ پر یہ ہوگا اسے ہم کہیں گے مضموم. میم زاد میم موم، ضمتن اور مضمومن. جب ہم پاز کرتے تو ہم اینڈ کا اعراب نہیں پڑھتے ہیں. ضمہ اور مضموم. پھر یہ دوسرا ساؤنڈ ضمہ، اگر ہم سٹاپ کریں گے تو ضمہ پڑھا جائے گا. اینڈ اگر ہم پورا پڑھیں گے دیٹ ول بی پروناؤنس ہے ضمتن. مینس دونوں صورتوں میں کریکٹ ہے. یس، ایز اے بگنر ہمیں کمپلسری ہے کہ ہم پورا پڑھیں گے ضمتن، کیونکہ اعراب کے چینج ہونے سے میننگ چینج ہوتا ہے. پھر دوسرا ساؤنڈ یہ جو میں لائن ڈال رہی ہوں اٹ از لائک اے ورڈ، کوئی لیٹر یہاں پہ الف ہے، با ہے، تا ہے، اینی تھنگ کین. پھر یہ جو ہے دس از کالڈ فتح. فتحتن، فتحتن. اور جس ورڈ پہ یہ ہوتا ہے دیٹ از مفتوح. مفتوحن.
پہلا ہے ہمارا ضمہ، یہ بائی ڈیفالٹ سب کا اعراب ہوتا ہے. دوسرا ہے ہمارا فتح، یہ سنگولر میں بھی آ جاتے اور یہ ڈویل میں بھی آ جاتے ہیں. تیسرا ہے ہمارا کسرہ، کسرتن، اینڈ جس ورڈ پہ یہ آئے گا اس کو ہم کہتے ہیں مکسورون. ٹھیک ہے، مکسورون. اسی کسرہ کو ہے نا ہمارا ایک اندر نیم ہے دیٹ از جر. جر اینڈ جس ورڈ پہ یہ آتا ہے تب مجرور. نارملی ہم اسے کسرہ کہیں گے بٹ کبھی کبھار ڈیو ٹو سم رولز ہم اسے جر کہتے ہیں. وہ انشاءاللہ پڑھا جائے گا آگے، بٹ نام پہلے ہی پتا ہونا چاہیے. اب اگر یہ ایک ہی ہے تو اس کو ہم ضمہ کہیں گے، اگر یہ دو ہے تو انہیں ہم کہتے ہیں ضمتان. الف نون جوڑنا ہے. تسنیہ کیسے بنتی ہے؟ ضمتن سے ضمتان. فتحتن سے کیا بنے گا؟ فتتانی. فتحتان. کسرتن سے کیا بنے گا؟ کسرتانی. کسرتان. شاباش. تو دو کے لیے ضمتن، ایک کے لیے ضمتن، دو کے لیے ضمتان. یوزلی ہم دونوں اس کو بھی ضمہ کہہ سکتے اس کو بھی ضمہ کہہ سکتے، ضروری نہیں ہے کہ ہم ڈویل والا لفظ استعمال کریں. اینڈ ان جنرل یہ جو دو دو والے ہیں ان جنرل ان کو ہم کہتے ہیں تنوین. تنوین. اور جس لفظ پہ یہ ہوتے اسے ہم کہتے ہیں متون. متون. واو کے نیچے کسرہ ہے. ٹھیک ہے، یہ زیادہ یوز میں نہیں آتا تو اگر یاد بھی نہیں رکھو گے تو ناٹ اے بگ ڈیل. پھر ایک ساؤنڈ ہے جو ہم اس طریقے سے یوز کرتے یا ہم ایز اے سرکل اس کو بنا دیتے ہیں اینڈ اسے ہم کہتے ہیں خون. اور جس ورڈ پہ یہ ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں ساکن. ساکن یا اسے ہم کہتے ہیں جزم. اینڈ جس ورڈ پہ ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں مجزوم. کیا ایک اور ہمارے پاس ساؤنڈ ہوتی ہے وہ اس طریقے سے لکھی جاتی ہے، اسے ہم کہتے ہیں شدہ یا اسے ہم کہتے ہیں تشدید. تشدید. جی تشدید. اور جس لفظ پہ ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں مشدد. مشدد. میم ہمیں پڑھنا ہے نا تشدید جو بگنرس ہے. یس. تشدید اگر کی میں تشدید کیا ہوتی ہے اصل میں دو لیٹرز، دو جیسے بار مشدد جو ہے یہ اس طریقے سے ہے مش ش اینڈ دد. تو دو سیم ورڈز، دو سیم لیٹرز ہمارے پاس ہے. پہلا والا ساکن ہے، دوسرا والا متحرک ہے. پہلا والا جو ہے ساکن ہے یا دونوں میں سے کوئی بھی ایک ساکن ہو سکتا ہے کوئی بھی ایک ہو سکتا ہے جس پہ کوئی فتح ضمہ اور کسرہ وغیرہ کچھ بھی ہو. تو ان دونوں کو پھر ہم شد سے ریپرزینٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس کی ریپرزینٹیشن ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ لیٹر کیا آیا ہے؟ دو دفعہ دو بار. آیا ہے. ایک اور لیٹر ہے اس کو ہم کہتے ہیں، ایک اور چیز ہے اس کو ہم کہتے ہیں متحرک. متحرک، یہ کسرہ ہے.
दिस वन इज कसरा. शद के नीचे लिखिए, शद के ऊपर नहीं लिखिए, आप रॉ के नीचे भी लिख सकते हो. मुतहर्रिकुन यानी जिस पर कोई भी इन तीन में से कुछ भी हो उसे हम मुतहर्रिक कहते हैं. एनीथिंग दैट हैज नॉट अ सुकून ऑन इट, तो सुकून के बगैर बाकी कुछ भी होगा उसे हम क्या कहेंगे, मुतहर्रिक कहेंगे. इतना समझ आया? मैम प्लीज और बोलिए मुतहर्रिक. मैम वो ऊपर मुतहर्रिक वाला वाला रिपीट repeat कीजिए. एक हाँ, मिनट. ऊपर से मुतहर्रिक repeat कीजिए. जैसे जम्मा कसरा फता, चाहे ये तनवीन वाला की इससे हो इससे पहले जो पढ़ा चाहे मैम. मैम ये आप, मुतहर्रिक मैं वाला कह रही हूँ पहले मुझे वो बताने दो, जैसे मैं मुकम्मल करूँ, कर लो अपना जुमला, उसके बाद आप बताइए आपके लिए क्या दोहराना है. ठीक है. मुतहर्रिक का माना होता है फतह, कसरा, जम्मा, चाहे वो सिंगुलर फॉर्म में आए हो या तनवीन की सूरत में आए हो. जिस भी लेटर पे इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है. तो यानी यहाँ पर मीम है, हम मीम को कह सकते हैं कि मीम पे जम्मा आई है, या हम ये भी कह सकते हैं कि मीम मुतहर्रिक है. ता जो है ता अच्छा. पे फतह आई है, या हम कह सकते हैं ता मुतहर्रिक है. हा जो है हा पे फतह आई है या हा मुतहर्रिक है. रॉ पे कसरा आई है या रॉ मुतहर्रिक है. ठीक है. तो मुतहर्रिक इज अ जनरल टर्म फॉर जम्मा, कसरा एंड फतह. अब हमने पहला लफ्ज क्या पढ़ा, हमने पढ़ा जम्मा. जम्मा. जौद पे बताओ कौन सा एराब आया है? फतह. फता. शाबाश. जौद पे आया है फतह. मीम पे क्या क्या एराब आया है? फतह भी और तशद्दुद भी है. तशदीद आई है प्लस और फतह. फतह. ठीक है. फिर तशदीद में हम कह सकते हैं कि पहले जज्म आया है एंड उसके बाद ही फतह आया है. उतना डीप जाने की जरूरत नहीं. अच्छा, ता पे क्या आया है? तनवीन. जम्मा. जम्मा. जम्मा आई है, किस सूरत में आई है? तनवीन की हालत में आई है. तनवीन की हालत में. हम कह सकते हैं कि जम्मतान. ठीक है. इसके बाद हमने लफ्ज पढ़ा था मजमूम. मीम पर क्या है? फता. फतह. जौद पे क्या है? सुकून. सुकून. जज्म हम यहाँ पे यूज नहीं करेंगे, यहाँ पे हम जनरली सुकून यूज करते हैं. मीम पर क्या है? जम्मा. जम्मा. वाव पर क्या है? कौन. कून. मीम पर क्या है? तनवीन या जम्मा तान. यहाँ पे थोड़ी स्पेलिंग गलत होगी, जम्मा तान. शाबाश. इसके बाद लफ्ज है हमारे पास फतह. फा पे क्या है? शाबाश. फा पे फतह है. फा पे क्या है? ठीक है. माइक से शोर आ रहा है तो मैंने सबको म्यूट कर दिया. कून. हा पे क्या है? फतह. शाबाश. हा पे क्या है? जम्मतन. जम्मा भी कह सकते हैं, जम्मतान भी कह दो, या तनवीन कह लो. शाबाश. फिर है लफ्ज हमारे पास मफ्तू. मीम पर क्या है? फतह. फा पर क्या है? सुकून. कून. ता पर क्या है? जम्मा. वाव पर क्या है? कून. हा पर क्या है? मकान भी कह सकते हैं और हम तनवीन भी कह सकते कौन. तनवीन. जम्मतन. हैं. अब है लफ्ज हमारे पास कसरा. काफ पे क्या है? फतह. सीन पे क्या है? कौन. कून. रॉ पे क्या है? फतह. कसरा. फतह. फतह. ता पे क्या है?
ضمتان ضمتان تنوین ضمہ تان. میں تنوین پھر آتا ہے لفظ مکسور. میم پر فتح فتح فتح، کاف پہ سکون، سین پر ضمہ ضمہ، واو پہ سکون سکون را پر ضمتان ضمتان یا تنوین یا تنوین ضمتان یا یا تنوین اس کے بعد کیا لفظ پڑھا تھا ہم نے؟ کسرہ کو کیا کہتے ہیں؟ جر. جیم پر کیا ہے؟ فتح فتح فتح. را پہ کیا ہے؟ تنوین تنوین یا ضمہ تان. پھر پڑھا تھا ہم نے لفظ مجرور مجرور. میم پر کیا ہے؟ فتح فتح فتح. جیم پر کیا ہے؟ سکون را پر کیا ہے؟ ضمہ ضمہ سوری ضمہ. واو پر کیا ہے؟ سکون را پر کیا ہے؟ ضمتان تنوین تنوین یا ضمہ تانی. تنوین انشاءاللہ. ضمتان اس کے بعد کیا لفظ پڑھا تھا ہم نے؟ اوکے، پہلے ہم ساکن لفظ کریں گے، اس کے بعد تنوین کریں گے. سین پر کیا ہے؟ ضمہ فتح فتح. فتح فتح. اب دیکھو یہ جو نہیں یہاں پہ الف ہے، اس پہ سکون وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، الف جو ہے نا اس پہ سکون نہیں ہوتا، یہ حمزہ ہوتا ہے جس پہ کوئی اعراب ہوتا ہے. تو اسے ہم یہاں پہ کہیں گے غیر متحرک. غیر ہوتا ہے نان، غیر متحرک. اس کو ہم ساکن بھی کہہ سکتے ہیں، مگر ساکن پراپر ہے نہیں اس کے لیے، کیونکہ اگر ہم کہیں گے ساکن یعنی ہم کہتے ہیں یہ کوئی اعراب لیتا ہے، مگر یہ کچھ لیتا نہیں ہے، یہ بس بیچارہ وہاں کھڑا ہوتا ہے تنے تنہا. اسے ہم غیر متحرک کہہ سکتے ہیں. کاف پہ کیا ہے؟ کسرہ کسرہ. نون پر تنوین تنوین یا تنوین ضمتان اور ضمہ ضمتان ضمتان. ساکن. اس کے بعد ہے لفظ سکون. بتاؤ جی. سین پہ ضمہ ضمہ، کاف پہ ضمہ ضمہ، واو پہ سکون سکون، نون پہ تنوین تنوین. اس کے بعد لفظ ہم لیں گے تنوین. تنوین. با پہ فتح فتح. نون پہ سکون سکون. واو کسرہ کسرہ. یا سکون سکون. نون ضمتان تنوین یا ضمہ تانی. ضمتان اس کے بعد کیا لفظ بچتا ہے؟ متون. نون. میم پر ضمہ تا پر فتح وا پہ تشدید اور تشدید اور کسرہ. تشدید کسرہ پلس کسرہ. کسرہ نون تنوین تنوین اور ضمہ تانی. ضمتان شاباش. اس کے بعد کیا لفظ بچتا ہے؟ جزم. تشدید. تا پہ فتح شین پہ سکون دال پہ کسرہ یا پہ سکون دال پہ تنوین شاباش. ضمہ تانیہ. اچھا، کیا اب ہم کہہ سکتے ہیں کتاب پہ فتح ہے تو تا کیا ہوا؟ متحرک مفتوح جی. تا پہ فتح تو مفتوح. شین پہ سکون ہے تو شین کیا ہوا؟
साकिन साकिनुन साकिन। दाल पे कसरा है तो दाल क्या हुआ? मकसूर। या पे सुकून है तो या क्या हुआ? साकिन और ये है तनवीन। क्या मैं कह सकती हूँ कि मफ्तूह तो ये लफ्ज है मुतहर्रिक, साकिन साकिन रहेगा, दाल भी है मुतहर्रिक, और बस कह सकते हैं ऐसा? जी यस। शाबाश। अब बताइए, कहीं पर किसी के लिए रिपीट करना है? मैम प्लीज इसको से रिपीट कीजिए। ये बोला हैंड एक मिनट पहले आप लोग हैंड रेज कीजिए जिसके लिए रिपीट करना है, बिकॉज सर रिलेटेड डिफिकल्ट आप लोग एट अ टाइम बोलते थे। मैं नाम बताऊंगी, वो अनम्यूट करके अपना अपना सवाल बताइए। जी साइमा राय। जी साइमा। अनम्यूट कीजिए। मैम जो वो साकिन वर्ड है ना, हम्म। जिसमें आप अलिफ का कुछ बोल रही थी। हाँ, मैंने कहा अलिफ जो है इस पर कुछ भी नहीं हम्म, होता, ना इस पे सुकून होता है ना इस पे हरकत होती है, तो इसको हम कहते हैं अच्छा। गैर मुतहर्रिक। ठीक है। हम्म हम्म। जी नेक्स्ट है सिस्टर सबिया। जी मैम प्लीज ये बोल दें आप फिर से। फतहुन तो आया मुझे सेकंड से, मफ्तूहुन ये प्लीज बोल दें। और कौन सा वाला? यही से ना, फतहुन सुकून वही। क्या मतलब, क्या नहीं आया समझ, प्रॉपरली बताइए। मैम ये मफ्तूहुन लिखा ना आपने साकिनुन, ये हम्म। वाला प्लीज समझाएं। ये जो है ना, ये दिस इज फतह। जी जी जब जी ये जी किसी पता है। वर्ड पर आ जाता है ना, फिर हम इस वर्ड को कहते हैं मफ्तू। जी जी मफ्तू मीन्स अ वर्ड कैरिंग फतह। साकिन जो मैम है ना, ये मफ्तूहुन हाँ। एराब है। जी तो ये जो है दिस इज साकिन। अब जब ये जी किसी वर्ड पर आ जाता है ना, तो इस वर्ड को हम, ये जो है ये सुकून है, जब ये किसी वर्ड पे आ जाता है हम कहते हैं ये लफ्ज है साकिन। साकिन जी जी। हाँ, इसी तरीके से जब उसके ये बाद एराब है ना, ये है कसरा, मगर जब जी किसी वर्ड पे आ जाता है ना, उस वर्ड को हम कहते हैं मकसूर। मकसूर जी ठीक है। जी जी जी। ओके, नेक्स्ट है सिस्टर शगुफ्ता गुल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी मैम यही था, अब मुझे आया समझ। ठीक है, नेक्स्ट है सिस्टर सादिया। मैम यही था, आया समझ। ओके, एक दफा क्लास को दोबारा से देख लीजिएगा आप लोग। ठीक है। जी जी हम फिर देखेंगे ये जी ये सिर्फ दे आर जस्ट नेम। इंशाल्लाह। कल को जब हम किताबुन करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि काफ मुतहर्रिक है। जैसे हम लफ्ज करेंगे किताबुन, तो काफ क्या है? ये मुतहर्रिक है। मुतहरिक ता मुतहरिक क्या है? ये भी मुतहर्रिक है। बा क्या है? हम्म, ये भी मुतहर्रिक है। हाँ, अब मुतहरिक में क्या है, फिर हम मजीद डिफाइन करेंगे कि काफ जो है वो मकसूर, उस पे कसरा आई है, तो काफ बन गया मकसूर। ठीक है। जैसे हम कहते हैं कोई है यहाँ, ये जी है जगह कश्मीर, फिर इसके यहाँ के लोगों को क्या कहते हैं हम? कश्मीरी। कश्मीरी। ये हम्म, कश्मीरी क्या होता है? यानी बिलोंगिंग टू दैट प्लेस। तो यानी कि काफ पे कसरा है, पोजीशन और में फिर जी उसका नाम क्या पड़ जाता है? काफ मकसूर है। ता पे क्या है? ता पे फतह है, पता तो है ता क्या बन गया? मफ्तू। ठीक है। बा जो है उस पे जम्मा है, तो बा क्या बन गया? मजमूम। दे आर जस्ट नेम्स। क्लियर? यस मैम। एक दफा मैम फिर से क्लास को देख लीजिएगा जी। मैम ये जब जबर वाले तजदीद वर्ड में जबर वाले और जेर वाले पे आपने लिखा ना मुतहरिक। हम्म। हाँ जी, लिखा है तजदीद मुतहर्रिक। मुतहरिक आपने इन दोनों को इसलिए लिखा है क्योंकि इन दोनों पे हरकत है, इसलिए। हाँ जी, जिस पर हरकत हो उसको हम कहते हैं मुतहर्रिक। सुकून हो दैट इज साकिन। तो यानी हम कह सकते हैं ये जो तीन यानी चीजें हैं, ये यानी फतह जम्मा, जम्मा और ये कसरा। फतह और ये हाँ कसरा, इनका हाँ एक तो अपना अपना नाम है, एंड फिर ये ऑल टुगेदर मुतहर्रिक है। मुतहरिक, ठीक ठीक। आपका अपना नाम है, फिर आप एक फैमिली से बिलोंग करते हैं, दैट इज अ फैमिली ऑफ मे बी खान। मैम जनरल नेम इनका है ना, मे जनरल बी सैयद। नेम। ठीक है, मे बी एनीथिंग। ठीक ठीक। ओके। तो
یہ جو ہے ان کے ایک پرٹیکولر اپنا نام ہے، پھر ان کا سر نیم ہے متحرک. متحرک، ٹھیک ہے. مینس یہ ان کی ایک دفعہ کیٹیگری ہے. جی ایک دفعہ جو ہے آپ لوگ کلاس کو جی جی ہم دیکھ لیں گے میم. اوکے جی. دے آر جسٹ نیمس اور امپورٹینٹ. ٹھیک ہے، بہت زیادہ ضروری ہے. ایک دفعہ ان کو کر لیجیے گا، کل انشاءاللہ تھوڑی بہت ان کی پریکٹس کریں گے اور ایک اور قاعدہ ہم کل پڑھیں گے. ٹھیک ہے، پھر ہم نے انشاءاللہ سینٹینسز بنانے اسٹارٹ کریں. چلیے یہاں پہ مجلس کا اختتام کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.